الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں تمام مہمانوں کو یہاں تشریف لانے پر خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ لوگوں کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اتنے شارٹ نوٹس پہ یہاں تشریف لائے اور ہماری اس محفل کو سجایا میں زیادہ آپ کے اور کھانے کے درمیان حائل نہیں ہوں گا کیونکہ کھانا ٹیبلوں پہ لگ چکا ہے صرف اتنا بتاؤں گا کہ جتنی پذیرائی آپ لوگوں نے سلور سٹی کو دی ہے اتنی شاید ہم توقع بھی نہیں رکھتے تھے اللہ کا بہت شکر ہے اللہ تعالیٰ کا بہت کرم نوازی ہے اور آپ لوگوں کی مہربانی ہے کہ آپ لوگوں نے ہم پر اعتماد کیا اور میں یہ آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے اعتماد کو کبھی بھی ٹھیس نہیں پہنچے گی اور ہماری طرف سے کبھی بھی جو ہے آپ کی کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں ہوگی اور جو آپ ہم سے توقعات رکھتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے بہتر پائیں گے ہمیں آپ اور ہم اس کو میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں کے یہاں انویسٹمنٹ ہو رہی ہے وہ اس کو جو ہے نا کسی بھی سوسائٹی سے کم نہیں پائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کا دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں اور میں دعوت دیتا ہوں کہ آپ کھانا شروع کریں شکریہ جزاک اللہ سر